एपिसोड 104। अनवर को थकन का एहसास ना था, मगर जहनी और जिस्मानी दवाओं में रात भर जागना और खड़े रहना इंसानी क़ुव्वत बर्दाश्त की सख्त तरीन आजमाइश थी। उसने पहले मेरे साथ तहखाने में जाकर अपने कैदी को देखा। तफ्तीश करने वालों की हालत उससे ज़्यादा अबतर लगती थी। अभी तक वो अपने मकसद में नाकाम थे। उल्टा मेरे हुक्म पर वो ज़ेर तफ्तीश मुलजिम की जिस्मानी देखभाल कर रहे थे, उसके ज़ख्मों पर मरहम लगा रहे थे और तशद्दुद से होने वाले नुकसानात की तलाफ़ी कर रहे थे। ज़ाहिर है वो खुश नहीं थे। मैंने उनकी तफ्तीशी सलाहियत को चैलेंज किया था। मैंने अनवर पर नज़र रखी। उसकी आंखों में खून उतरा हुआ था। वो मुजरिम पर हमला कर सकता था, उसे जान से मार सकता था अगर उसके जज्बात काबू में ना रहते। आओ जी चौधरी साहब और मलिक साहब, देख लो मैं जिंदा हूँ। मैंने अनवर के कंधे पर हाथ रखा। तुम बहुत जल्द अफसोस करोगे कि मर क्यों नहीं गए। हमने जिंदा रखा तुम्हें। ओहो, तुम तो खुदाई के दावेदार बन रहे हो। जिंदगी और मौत पर इख्तियार है तुम्हारा। अनवर ने इंस्पेक्टर से पूछा, कोई कामयाबी हुई? तफ्तीश को आप क्या समझते हो जी? क्रिकेट का खेल है शराफत से खेले जाने वाला? हमने मुर्दों को बोलते देखा है। हम तुम्हें सिखाएंगे तफ्तीश। मैंने कहा, फिर तुम्हें अफसोस होगा कि तुमने उम्र गंवाई। अब मारने के बजाय तुम्हारी ड्यूटी है कि इसको मरने ना दो। अनवर मेरे साथ ऊपर आ गया। आखिर ऐसा कौन सा जादू है तेरे पास जिस पर यकीन है तेरा? यार मुझे यकीन तो नहीं, उम्मीद है। कपड़े बदल के अनवर ने मेरे इसरार पर थोड़ा बहुत खाया और मेरे ही कमरे में सो गया। सिकंदर शाम तक कानूनी मामलात की उलझन से निमटने में मसरूफ रहा। रूबी और रेशम भी रात भर जागती रही थी। जो बात उन्हें मैंने मुख्तसरन बताई, इसका अंदाज़ा उन्हें पहले से था या उन्होंने किसी से सुन ली थी। रूबी ने मुझे मजबूर किया कि अपनी हालत ठीक करो पहले और फिर सो जाओ। क्यों? मेरी हालत को क्या हुआ? उसने मुझे पलटकर आईने के सामने कर दिया। मेरे बालों में धूल और चेहरे पर धुएं की कालिक थी। चेहरे पर स्याही और मिट्टी के धब्बे भी थे जो पसीने से फैल गए थे। देख लो, तुम ऐसे थे क्या? अब मुझे उसकी सुननी पड़ी। नहा धो के और कपड़े बदलने के बाद मुझे अपनी हालत बहुत बेहतर महसूस हुई। उस वक्त मैं कॉफ़ी पीने के मूड में था, मगर रूबी एक गिलास पानी ले आई। इसमें ग्लूकोज है, तवानाई बहाल कर देगा। अब अगर जहमत ना हो तो एक कप कॉफ़ी बना के ला दो, मुझे कुछ थकन सी है। अब जहमत आपको ना हो तो आंखें बंद कर लें। मैंने ग्लूकोज में ख़ापावर दवा डाली थी। वो लाइट्स बुझाकर बाहर निकल गई। कुछ ऐसी हरकत मैंने भी अनवर के साथ की थी, वरना उसको सुकून की नींद लेना मुश्किल होता। लेकिन मुझे धोखे से गोली नहीं खिलानी पड़ी थी। वो मुश्किल से माना था, मगर फिर उसने गोली खा ली थी। मुझे शाहीना की याद आ गई। आखिर ये भी इसी की बहन थी। उसने अपनी लगन से स्पेशलिस्ट होने की सलाहियत हासिल कर ली थी। क्या रूबी ने कुछ नहीं सीखा होगा? बाप ने चाहे ना बताया हो, बड़ी बहन ने सिखाया होगा। मेरे सामने एक मुश्किल चैलेंज दरपेश था और मेरी उम्मीदें रूबी से वाबस्ता थी। दवा का असर आम हालात में 6 घंटे रहता है, लेकिन अंदर की बेचैनी के बायस मैं 3 घंटे बाद जाग गया। अनवर को सोता देखकर मुझे इत्मीनान हुआ। अब ये लाजमी था कि अनवर भी इसी घर में रहे। मैंने लड़कियों को चेक किया तो वो एक बेडरूम को सेट करने में मसरूफ थी। ये मुराद का बेडरूम था जो महीने भर से बंद पड़ा था। रूबी ने मुझे देखा, फिर बोली, अब ये आपकी आखिरी आरामगाह होगी। उस बेमौका मजाक को मैंने भी पसंद नहीं किया। क्यों? ऊपर भी तो बेडरूम है। कोई सा अनवर को दे दो और उसके साथ मैं रह सकता हूँ, उसी कमरे में जहाँ वो सोया है। ये उमूर खारादारी के मामला थे, मगर ये मुराद का बेडरूम था, अब तक बंद था। मैं इस कमरे को आसिफ ज़्यादा नहीं रखना चाहती थी, लेकिन तुम्हें उसके माँ बाप के जज्बात का भी एहसास होना चाहिए। उनसे मैंने पूछ लिया था, माँ जी से, और उन्होंने कहा था कि ये तो तुमने मेरे दिल की बात कही है, कमरा आबाद रहना चाहिए। पर इसमें अनवर भी तो रह सकता था ना? नहीं रह सकता था। रूबी बोली, क्योंकि साथ ही मैं हूँ और बिल्कुल सामने दरवाज़ा रेशम के कमरे का। अब तुम उसकी निगरानी करोगी? खैर, कॉफ़ी चाहिए तुम्हें? मैं लाती हूँ 2 मिनट में। उसने चुटकी बजाई। मैं बाहर कुर्सी पर बैठ गया। मगरिब का वक्त करीब था। माहौल पर एक अजीब उदास कर देने वाली धुंध सी महसूस होती थी। मैंने महसूस किया कि अनवर की वजह से रेशम उदास और परेशान है, लेकिन यहाँ भी खामखा रस्म व रिवाज की दीवार खड़ी थी, जो इस बार खुद रूबी ने खड़ी की थी। अगर उसे अनवर से मिलने दिया जाता तो कोई क़यामत ना आ जाती। उस वक्त वही सबसे ज़्यादा गमगुसारी का हक अदा कर सकती थी। 10 मिनट बाद रूबी ट्रे में 2 मग रखे नमूदार हुई और मेरे सामने बैठ गई। रेशम कहाँ है? तुमने क्यों फजूल में टांग अड़ा रखी अपने बीच में? वो कितना अरसा एक साथ घूमते फिरते रहे हैं। 24 घंटे का साथ था, मंगनी हो गई तो वो गैर हो गए। उसने खामोशी से कॉफ़ी का एक घूंट लिया। वो अनवर के साथ कॉफ़ी पी रही है। यानी आपने मुजरिम को रिमांड पर छोड़ दिया? ये मैंने भी कहा था उससे, और ये ज़रूरी भी था। ये मजाक का वक्त नहीं है। लेकिन क्या चीज़ हो तुम भी? ऐसे मूड बदल लेती हो। जज्बात पर रिमोट कंट्रोल है। रखना पड़ता है सलीम साहब।
میرا شوہر نہیں رہا، بہت محبت تھی مجھے اس سے، ساری دنیا کو ٹھکرا دیا تھا میں نے اس کے لیے۔ خود سے زیادہ بدقسمت مجھے کوئی اور عورت نظر نہیں آتی۔ وقت نے کتنی کم مہلت دی ہمیں، لیکن یہ میری قسمت تھی یا خدا کی مرضی، اب میں کیا کروں؟ ایک صورت یہ تھی کہ ساتھ ہی مر جاؤں، مگر تم نے ایسا کیا نہیں۔ ہاں، کیونکہ مراد جانے سے پہلے مجھ پر دنیا کی سب سے مقدس اور سب سے زیادہ مسرت دینے والی ذمہ داری سونپ کیا تھا۔ کیا میں اپنے ساتھ اسے بھی ختم کر دیتی؟ پھر مراد کے ماں باپ تھے، جب میں نے موازنہ کیا تو اپنی بدبختی مجھے کم لگی۔ وہ میرا سہارا تھا تو ان کا بھی تھا، جس کو اعتماد کے قابل بنانے کے لیے انہوں نے 25 سال دن رات محنت کی تھی اور دعائیں مانگی تھی، وہ بھی تو بے سہارا رہ گئے تھے۔ ایک رات میں نے خواب میں دیکھا جو مجھے حقیقت لگی۔ مراد میرے پاس آ کے بیٹھ گیا، اس نے میرا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا تو میں جاگ گئی۔ اس نے کہا، میں ایک بات کہنے آیا ہوں جو میں کہنا بھول گیا تھا، بعد میں کہہ دیتا جب موقع ملا۔ میرے ماں باپ میری ذمہ داری تھے، اب انہیں میں تمہارے سپرد کر رہا ہوں۔ جب وہ بوڑھے ہو جائیں تو میرا جانشین آ جائے گا، لیکن اس وقت تک تمہیں ان کا غم بٹانا ہے، ورنہ وہ زندہ کیسے رہیں گے؟ وعدہ کرو کہ یہ ذمہ داری تم نبھاؤ گی۔ اور میں نے کہا کہ میں نبھاؤں گی۔ میں مراد سے کیا وہ وعدہ نبھا رہی ہوں۔ بوڑھے لوگوں کے پاس حوصلہ کم ہوتا ہے، یہ میں دے رہی ہوں ان کو۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تم اتنی حوصلہ مند ہو۔ سکندر شاہ بڑی ہمت رکھتا ہے، اس نے خود کو بکھرنے اور ٹوٹنے نہیں دیا۔ اس نے خاندان کے بکھرے اکیلے لوگوں کو اکٹھا کر لیا، ایک نیا خاندان تشکیل دینے کے لیے۔ اس میں ریشم اجنبی تھی اور میں باہر کا تھا، کوئی خون کا رشتہ نہیں تھا ہمارا، لیکن اس نے جو بھی کیا اپنے لیے نہیں کیا، سب تمہارے لیے اور تمہارے مستقبل کے لیے کیا۔ ابھی تک مجھے روبی سے وہ بات کرنے کا موقع نہیں ملا تھا جو میرے خیال میں سب سے اہم تھی۔ سکندر آیا تو سیدھا اندر چلا گیا، روبی کے ساتھ میں بھی اندر گیا۔ وہ انور کے ساتھ لاؤنج میں بیٹھا اسے دن بھر کی رودات سنا رہا تھا، میں ان کے پاس بیٹھ گیا۔ پیر سائیں کے مرید تو آس پاس کے علاقے میں ہی زیادہ ہوں گے، میں نے کچھ دیر بعد کہا، مگر وہ روپوش ہو گئے ہیں یا ان جانسار مریدوں کی پناہ میں ہیں جو انہیں پل پل کی خبریں پہنچا رہے ہوں گے۔ میری ملاقات ایک نوجوان اور ذہین پولیس افسر سے ہوئی ہے، اس نے یہ خیال ظاہر کیا کہ ایسا نہ ہو جو یہاں کے کرتا دھرتا تھے وہ یہاں سے مایوس ہو کے الگ الگ کاروبار شروع کر دے۔ تجربہ ہے ان کے پاس، 2-4 سال میں دکان چل جاتی ہے۔ یہ تو اس نے ٹھیک کہا، شرک اور بدعت کی بیماری پھیل کے وبا بن جاتی ہے۔ اس نے کہا کہ میں نے سارے علاقے میں پولیس کے مخبر اس کام پر لگا دی ہیں، جیسے ہی کہیں کوئی ملنگ فقیر کسی نئے علاقے میں روحانیت کا ڈرامہ شروع کرے مجھے بتائیں۔ انور نے ناگواری سے کہا، آپ لوگ کل کی باتیں کر رہے ہیں، آج کا دن گزر گیا، ماں جی کا کچھ پتہ نہیں۔ اس افسر نے بڑے یقین سے کہا کہ وہ رابطہ کریں گے اور بدلے میں تمہارے قیدی کی رہائی مانگیں گے۔ سکندر بولا، لیکن کب؟ ان کی صحت سختی برداشت نہیں کر سکتی، اور پھر یہ صدمہ۔ اللہ بہتری کرے گا انور، کیا اس بڈھے کا اس گروہ سے تعلق تھا جسے انہوں نے قبر میں لٹا دیا تھا؟ ضرور ہوگا، وہ بتا سکتا تھا کہ نورین یا فاطمہ کہاں ہے۔ وہ اور اس کا بھانجا جرائم پیشہ تھے، بھانجے کا معلوم کیا جا سکتا ہے، وہ ایک بہت بڑے گینگ کی مشین کا بہت چھوٹا اور چلتا پرزا تھا، اس سے بہت کچھ معلوم کیا جا سکتا تھا۔ انور نے میرے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا، بس ایک بار ماجی خیریت سے لوٹائے پھر ہم سب کا پتہ چلا لیں گے۔ رات 9 بجے فون آیا، ایک ملازمہ نے کارڈلیس فون لا کر سکندر کو دیا۔ ہیلو کے ساتھ ہی میں نے سکندر کا رنگ بدلتا دیکھا، اس نے 2-3 بار ہیلو کہا، پتہ نہیں کون تھا، 3 بار ہنسا، بولا کچھ نہیں۔ انور چوکنا ہو گیا، وہی لوگ ہوں گے، پھر کال کریں گے، نمبر دیکھ لیں۔ سکندر اٹھ کے ٹیلی فون سیٹ تک گیا اور کارڈلیس والا حصہ اس سے منسلک کر دیا۔ اس بے وقوف نے خود ہی موقع دیا ہے۔ سکندر نے فون کے قریب ایک چھوٹا سا ٹیپ ریکارڈر رکھا اور اسے آن کر دیا۔ اس کے 2 تار فون کے اسپیکر سے ملے ہوئے تھے۔ ٹیپ ریکارڈر سال سے چلتا تھا اور اب تمام گفتگو سنی بھی جا سکتی تھی اور ریکارڈ بھی ہو سکتی تھی۔ انتظار میں ہمارے اعصاب جواب دینے لگے، سیکنڈ رفتہ رفتہ منٹ بن کے گزر رہے تھے۔ انور اٹھ کے لاؤنج میں ٹہلنے لگا۔ 1 گھنٹہ گزر گیا، ہم سب فون کے دونوں طرف صوفے پر خاموش بیٹھے تھے، دوسرے کنارے پر کھانے کی میز تھی۔ پہلے روبی نے اور پھر ریشم نے اندر جھانکا اور کھانے کا پوچھا۔ سکندر خفگی سے بولا، ابھی نہیں، بتا دیں گے، ادھر کوئی نہ آئے۔ اس نے دروازہ بند کر دیا۔ گھنٹی پھر بجی تو ہم سب تقریباً اچھل پڑے۔ پھر سکندر نے آواز کو پرسکون رکھتے ہوئے ہیلو کہا۔ جواب میں نے بھی صاف سنا، کیا خیال ہے ٹھیکیدار صاحب، بات آپ کرو گے؟ بولنے والے کی آواز بھاری اور پرسکون تھی۔ سکندر نے کہا، کس بارے میں؟ اتنے بھولے مت بنو، ماں تو وہ چودھری صاحب کی ہے، قیمت اسی سے پوچھو۔ وہ تمہارے پاس ہے، بم تم نے لگایا تھا؟ دیکھو، چالاک بننے کی ضرورت نہیں، 3 منٹ ہیں تمہارے پاس۔ انور کہاں ہے؟ سکندر نے فون انور کو پکڑا دیا۔ بتاؤ کیا چاہیے تمہیں، کتنا پیسہ؟ اب تیرے پاس نہیں ہے پیسہ اور ہمیں ضرورت نہیں ہے، پھر کیا چاہیے؟
मुरीद अव्वल को रिहा कर दो, तुम्हारी माँ मिल जाएगी, उसको कुछ नहीं होना चाहिए, तुम्हारी माँ को भी कुछ नहीं होगा, बाकी बात में। फ़ोन बंद हो गया। अनवर हेलो हेलो करता रह गया। सारा गेम सामने आ गया था। ये इत्तला अहम थी कि हमने मुरीद अव्वल को पकड़ रखा था। अपनी अपनी सीनियरिटी के एतबार से वो अव्वल स्वयं कहलाते होंगे। तस्दीक हो गई थी कि माजी जिंदा है, मगर उनकी ज़िंदगी दाव पर लग चुकी थी। वो जो चाहते थे कि असल दरगाह की जगह ज़्यादा शान शौकत वाली दरगाह बने और उनका मजमूम कारोबार पहले के मुकाबले में ज़्यादा चले, उस बदमाशी के अड्डे को ख़त्म करने वाला सिकंदर था। वजह ज़ाती नात सही, उसने ये काम गामा रुस्तम की मदद से किया था और ख़राबी को जड़ से उखाड़ फेंका था। कुदरती तौर पर उनका सबसे बड़ा दुश्मन सिकंदर था, दूसरा नंबर मेरा था, जिसको पीर साई ने अपना जानशीन नामजद किया, लेकिन मैं दुश्मनों से जा मिला। उनकी नज़र में डाकुओं को बुलाने और पीर के साथ उनकी फैमिली का नामो निशान मिटाने वालों के साथ मैंने साजबाज की थी। तीसरे नंबर पर अब रूबी आ गई थी, जिसने वहाँ दोबारा दरगाह की तामीर की इजाज़त देने से इनकार कर दिया था। उसकी पुश्तपनाही सिकंदर के साथ हम सब कर रहे थे, चुनाचे हम सब गर्दन ज़दनी थे। हमने रिकॉर्डिंग कई बार सुनी, मगर इसका फ़ायदा कुछ ना था। बात करने वाले ने 3 मिनट दिए थे। वो जानता था कि अगर हमने अपने फ़ोन को टेलीफोन डिपार्टमेंट से ऑब्जर्वेशन पर रखने को कहा होगा तो मालूम हो जाएगा कि कॉल कहाँ से हुई थी। खाने के बाद हम तीनों फिर इकट्ठे हुए तो सिकंदर ने पूछा, बताओ अब क्या करना है, क्या करना चाहिए? अनवर ने खोखले लहजे में कहा, तुम कहते हो तो मैं मुरीद का भरजाई से तबादला करा सकता हूँ, महफूज रहते हुए। मैंने कहा, उन पर एतबार नहीं किया जा सकता, तुमने सुना होगा उसने आखिर में क्या कहा था। हाँ, बाकी फिर? अनवर ने सर हिलाया। हाँ, तो इसका मतलब है कि उनके मुतालबात की फहरिस्त में कुछ और भी है। वो दोबारा दरगाह बनाना चाहता है, रूबी इस पर तैयार नहीं और मैं भी नहीं, लेकिन माँ वो तुम्हारी है, जैसा तुम कहोगे। अनवर से पहले मैंने कहा, इतनी जल्दी में फैसला नहीं हो सकता, अगर थोड़ी सी मोहलत मिले तो हो सकता है सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। वो खुलकर बता सलीम, तू क्या सोच रहा है? अनवर, फर्ज करो वो कल फिर फ़ोन करते हैं, अगर हम फौरी जवाब से बच जाएं, एक आध दिन की मोहलत ले लें फिर? नहीं यार, उन्हें शक हो जाएगा। जितनी अहमियत तेरे लिए माँ की है, उनके लिए मुरीद अव्वल की इतनी ना सही, बाकी सबसे ज़्यादा है। थोड़ी सी मज़ाहमत की ज़रूरत है, इसके लिए थोड़ी सी हिम्मत चाहिए तो बहुत कुछ मालूम किया जा सकता है। थोड़ी सी हिम्मत में बहुत ज़्यादा रिस्क है, और होगा क्या 1-2 दिन के अंदर आखिर? सिकंदर ने उसकी तायद की। अनवर ठीक कह रहा है, वो चट्टान है, टूट जाएगा पर बकेगा कुछ नहीं। ये पुलिस के लोग जो यहाँ भेजे गए थे तफ्तीश के माहिर थे, तुमने उनको भी रोक दिया था। मैंने कहा, मुझे सिर्फ 1 दिन और 1 रात की मोहलत चाहिए। वो आखिर तू करेगा क्या? अभी नहीं बता सकता, हो सकता है कल शाम तक वो कुछ बता दे। उन दोनों के लबों की तल्ख, तंजिया और मजाक उड़ाती मुस्कुराहट ने वो कह दिया जो वो अल्फाज में नहीं कह सकते थे। अनवर, तूने हमेशा भरोसा किया मुझ पर और यह एतमाद कभी गलत साबित नहीं हुआ। मैं जानता हूँ कि नाकाम रहा तो तेरे सामने सारी उम्र शर्मिंदा रहूँगा, फिर भी मैं रिस्क ले रहा हूँ। रिस्क मेरे लिए नहीं, मेरा दिल कहता है कि फ़ायदा होगा। बस कल शाम तक। वो दोनों कुछ देर साकित और खामोश बैठे रहे। चल ठीक है, उन खतरनाक मुजरिमों को ठिकाने लगाना जिहाद से कम तो नहीं। मैं तेरे साथ हूँ, करना क्या है? अभी कुछ नहीं, मैं सुबह कोशिश करूँगा। यहाँ के कानूनी और दूसरे मामला से तुम निमट लेना, और अब मेरा ख्याल है कि आने वाले दिन की तैयारी के लिए हम सबको सो जाना चाहिए। काम बहुत है और मुश्किल भी। मैं उठ खड़ा हुआ। मेरे लिए रूबी ने वो कमरा मख्तस कर दिया था जो उसका और मुराद का हुजला उरूसी रहा होगा। उसने बताया था कि वो मुत्तसिल कमरे में है। मैंने लाइट ऑफ की और आंखें खोलकर नींद से लड़ता रहा। मुझे उस वक्त का इंतजार था जब घर की खामोशी सबके सो जाने की खबर दे, चाहे खबर गलत हो, सब मेरी तरह नींद से लड़ रहे हों। दरवाजे पर उंगली से दस्तक सुनकर मैं चौंका। आवाज़ किए बगैर कुंडी खोल कर देखा तो रूबी अंदर आ गई। तुम क्या कर रही हो यहाँ? मुझे ज़रूरी बात करनी थी तुमसे अभी, और मैं जाऊँगी नहीं। हाँ, तुम शोर मचा दो, मैं कॉफ़ी लाई हूँ। उसने ट्रे में रखी हुई नन्ही सी सितारे जैसी रोशनी को जला दिया। अब मैं उसे देख सकता था। परेशानी में पर्दे बराबर करके मैं पलटा तो वो बेड के साथ वाले सोफे पर बैठ गई थी। ऐसी कौन सी क़यामत आ गई थी? अगर ये बात सुबह हो जाती तो? बस अल्लाह का हुक्म था कि बात अभी की जाए। इसके अलावा अक्लमंदों ने कहा है कि आज का काम कल पर मत छोड़ो। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि तुम इतना बोलती हो। खैर फरमाओ कि मुद्दा क्या है? ज़्यादा वक्त नहीं है मेरे पास। लेकिन मेरे पास तो है। आज सारा दिन हम ख़वातीन को तुम लोगों ने दूर रखा, बंद दरवाजे के पीछे होटल को करते रहे। आखिर क्यों? उसने धप से मेज़ पर हाथ मारा। मैं उछल पड़ा। अरे क्या करती हो? सुन लेगा कोई? अल्हम्दुलिल्लाह मुसम्मात रेशम जान दरवाजे से कान लगाए खड़ी सब सुन रही हैं
اور عالم بالا میں ہم تینوں کے سوا کوئی نہیں. اب تم کہو کہ بہتر ہے اسے بھی اندر بلا لو. تو میرا بھی یہی خیال ہے. اس نے ایک دم اٹھ کر دروازہ کھول دیا. ریشم دانت نکالتی کافی کے مگ سمیت اندر آئی اور بیٹھ گئی. روبی نے کہا, ملک صاحب, یہ جو قربانی کا سانڈ نیچے لا کے باندھا ہے نا آپ نے, رانا کہلاتا تھا وہ. مرید کچھ نامناسب ہے. مجھے بھی اس کے بارے میں تم سے بات کرنی تھی. تم بعد میں کرنا, پہلے میری سنو. اس نے تمہیں کچھ بتایا؟ نہیں, بولتا ہی نہیں ہے. کتنا وقت ضائع کیا تم نے, میں بتا دیتی ہوں. نام ہے اس کا رحیم یار خان. سب رانا کہتے ہیں. یہ شہر کا نام بھی کسی بندے کے نام پر ہوگا. ماں باپ نے رکھا ہوگا. مجھے یاد ہے, یہ 16-18 سال کا تھا جب آیا تھا. داڑھی مجھے بھی نہیں نکلی تھی اس کے اس وقت. اب تو واقعی سانڈ بن گیا کھا کھا کر. مگر اس وقت تھا دبلا پتلا, گورا چٹا. ابا کا خاص خدمتگار تھا. وہ تو ہونا ہی تھا. میں کہتے کہتے رک گیا, اور غالباً روبی لائل نہیں تھی. عرس کے موقع پر ڈانس کرتا تھا, ایسے ٹھمکے لگاتا تھا, بال بھی لمبے تھے تو عورت لگتا تھا. پھر ترقی کرتا گیا, اور اب دیکھو نمبر 1 ہے. گویا کرتا دھرتا دوسرے 11 مرید اس کا حکم مانتے ہیں. وہ سب روپوش ہیں, ان کے بارے میں یہ نہیں بتاتا. تم کیوں کیا پوچھنا تھا؟ بہت کچھ. درگاہ بدماشی کا اڈا تھی, اور بدماشی کا مقصد جنت نہیں مال کمانا تھا. تو مال بدماشی کے ہر غیر قانونی ذریعے سے کمایا گیا. دنیا میں جو شیطانی کاروبار ہیں سب ہوتے تھے وہاں, منشیات سے بردہ فروشی تک. وہ سلسلہ تو اب ختم ہو گیا. کیا یہ پھر شروع کرنا چاہتے ہیں؟ یہی تو فساد کی جڑ ہے روبی. یہ کھلم کھلا غنڈہ گردی اور بدماشی پر اتر آئے ہیں. تمہیں تو اندازہ نہیں کہ رات بھر میں انور کے ساتھ حویلی میں نہیں تھا. انہوں نے مجھے باندھ کے ڈال رکھا تھا, اور اگر میں عقل سے کام نہ لیتا تو. انور نے 25,000 اسے دیے جس نے مجھے قید کر رکھا تھا. صبح یہ مجھے لے جاتے. قسمت تھی کہ میں بچ کے بھاگ آیا. وہ پہلوان, ابھی تک اس کہانی میں پہلوان کوئی نہیں تھا. تھا ایک ریٹائرڈ پہلوان جس کو اپنی بیٹی کی شادی کے لیے 10,000 ملتے. اگر وہ قیدی کی یعنی میری ڈلیوری صبح دیتا. میں نے 10 کے 25 کیے, اور وہ بھی بھاگ گیا اپنے بیوی بچوں سمیت. وہاں رانا کے ساتھ آنے والوں نے بڑا کشت و خون کیا. وہاں سکندر کے اور انور کے وفاداروں نے مقابلہ کیا, اور لوگ مارے بھی گئے. ایک بندہ اور ان میں شامل تھا. یہ نام اچھا ملا. امید تھی کہ اس سے سب کا پتہ چل جائے گا, مگر اس پر کچھ اثر نہیں کرتا. نہ آگ, نہ پانی, نہ بجلی, نہ مار. تم پوچھنا کیا چاہتے تھے اس سے؟ دوسرے بدماشوں کے نام اور ٹھکانے. پھر باری باری سب کو اٹھا لیتے. شہر کی پولیس نے 2 تفتیشی ماہر بھی بھیجے تھے, وہ بھی ناکام ہو گئے. کہتے تو ہیں کہ ہمیں کارروائی کرنے دو, لیکن مجھے ڈر ہے کہ وہ مر گیا تو ایک ہی کلو ہے. روبی نے کچھ سوچ کے کہا, یہ وہیں دوسری زیادہ بڑی اور شاندار درگاہ بنانا چاہتے ہیں؟ ہاں, اور مالک تو تم ہوگی زمین کی, مگر ہم انکار کر چکے ہیں. انور کی ماں کو اسی لیے اٹھایا گیا ہوگا. مجھے سب معلوم ہے, دباؤ ڈالنے کے لیے. بالکل ایسا ہی ہے, اور حویلی کو بم لگا کر بھی انہوں نے اڑایا ہوگا. مجھے معلوم ہے. سب معلوم ہے آپ کو علامہ صاحبہ. یہ فرمائیے جو آپ کی بڑی بہن شاہینہ کو معلوم تھا. آپ کتنا جانتی ہیں؟ تم شاہینہ سے شادی پر مجبور کر دیے گئے تھے, اسے جانتے نہیں تھے. یہ کیسا بے محل سوال ہے؟ تمہاری تو خبر نہیں. وہ ایسی عورت تھی جو ہیلن آف ٹرائے ہوتی, کلوپترا ہوتی, نور جہاں اور ایوا براؤن ہوتی. ان سب سے کہاں ملے تھے تم؟ ریشم نے سادگی سے پوچھا. بس کرو, پہلے زندگی میں آئی ہوں گی, نورین سے بھی پہلے. روبی نے کہا, کس قدر جاہل ہو تم لوگ. بابا یہ وہ عورتیں ہیں جن کا ذکر تاریخ میں آتا ہے, جو حاکموں کے دل پر حکومت کرتی ہیں. شاہینہ کی بدقسمتی کہ اس نے اس فضول گاؤں میں جنم لیا. ہالی ووڈ میں ہوتی تب بھی تہلکہ مچا دیتی. بات صرف حسن کی نہیں, اس میں غیر معمولی ذہانت تھی. ہاں, میں تو اس کے سامنے جاہل اور احمق تھی. حالانکہ وہ مجھے کہتی رہتی تھی کہ روبی دنیا میں جینے کا ڈھنگ سیکھ لے, ورنہ وہی ہوگا جو سب کے ساتھ ہوتا ہے, ناقص العقل اور پاؤں کی جوتی کہلائے گی. مجھ میں جو تھوڑی بہت عقل یا ہمت ہے نا, وہ اسی نے سکھائی تھی. ایگزیکٹلی, مجھے اسی کی ضرورت ہے. کیا مطلب؟ شاہینہ کی؟ اب وہ نہیں تو تم اس کی نالائق شاگرد کیا کر سکتی ہو؟ میں ایک اور کافی بنا کے لا سکتی ہوں. تمہاری ناک بہ رہی ہے وہ صاف کر سکتی ہوں. مذاق میں وقت ضائع مت کرو. اس نے مجھے بتایا تھا کہ درگاہ پر 2 کام ہوتے تھے, بیمار کرنا اور پھر علاج کرنا. جن اتارنے کے ساتھ ساتھ جن چڑھانے کے لیے بھی دوائیں تھیں. یہ ٹھیک ہے, وہ سب دماغ کو متاثر کرنے والی دوائیں تھیں جو عام نہیں ملتی. پتہ نہیں کہاں سے آ جاتی تھیں. اب یہ مت ڈسکس کرنا مجھ سے کہ درگاہ پر ان جوان لڑکیوں یا عورتوں کے ساتھ کیا ہوتا تھا. مجھے اور ہم سب کو معلوم ہے. ان کا ہسٹری دور ہو جاتا تھا, وہ صاحب اولاد ہو جاتی تھی. ان کی شادی بھی ایک علاج تھی. وہ دوائیں کیا تھی, نام یاد ہے ان کے؟ نہیں, اس کا شوق شاہینہ کو تھا, وہ سب جانتی تھی. تم نے بڑا مایوس کیا روبی. میرا خیال تھا کہ مرید نمبر 1 کو ان دواؤں کے زیر اثر بولنے پر مجبور کیا جائے.
ایک دوا ہوتی ہے جو پولیس سے زیادہ سراغ رساں ادارے استعمال کرتے ہیں، ظاہر ہے ممنوع اور خطرناک بھی ہے، اسے سچ کا زہر نہیں، سچ کا تریاق کہتے ہیں، ٹروتھ سیرم۔ انجیکشن لگاتے ہیں تو مجرم کی ساری ذہنی مزاحمت ختم، اس سے جو پوچھو سچ بتانے لگتا ہے۔ باہر ایک مشین بھی استعمال ہوتی ہے جو جھوٹ پکڑنے کا آلہ کہلاتی ہے۔ تم اسے وہ انجیکشن دو گے رانا صاحب کو؟ اگر ملے، نہ وہ بازار میں دستیاب ہے نہ اسپتالوں میں، مسئلہ حل ہو جاتا، سب پتہ چل جاتا۔ وہ سوچ میں ڈوب گئی۔ پتہ چل گیا تو تم کیا کرو گے؟ سب کو مار دو گے؟ اگر انہوں نے ہمیں مارنے کی کوشش کی، ورنہ قانون کے حوالے۔ قانون جو میرا تمہارا سب کا زر خرید ہے، غلام ہے، اور ان کی کیا بات کرتے ہو؟ وہ اپنی کارروائی شروع کر چکے ہیں۔ اس حساب سے تیسری واردات ہو گئی، پہلے تم کو اٹھوایا، پھر حویلی تباہ کی، اور اب انور کی ماں کو اٹھا کے لے گئے۔ وہ چوتھا قدم بھی اٹھا چکے ہیں، انہوں نے ماجی کے بدلے میں مرید نمبر 1 کو مانگا ہے۔ اور انور کیا کہتا ہے؟ ریشم بولی، وہ مان کیا ہوگا؟ نہیں، ابھی تک وہ اس ارادے پر قائم ہے کہ اس بدماشوں کے گروہ کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ہم پہلے کوشش کریں گے کہ ماجی کا پتہ چل جائے۔ سلیم، مجھے اپنے ساتھ شامل سمجھو، تم سے زیادہ میں نے دیکھی ان کی بدماشی۔ سب کو پکڑ لو، چن چن کر ختم کر دو انہیں، وہ جہاں بھی ہو۔ انور اور تم بھی کم ہمت نہیں ہو، ضرورت پڑی تو میں بھی تمہارا ساتھ دوں گی، ریشم بھی دے گی۔ روبی جوش سے بولی۔ ریشم نے اقرار میں سر ہلا دیا۔ وہ کم گو تھی اور شاید کنفیوژن میں بھی کہ انور کا ساتھ دینے کا اعلان کیسے کرے۔ میں رانی جھانسی اور رضیہ سلطانہ والے اس جذبے سے متاثر ہوا ہوں، ضرورت پڑے گی کہیں تو تمہیں بھی میدان جنگ میں لے جائیں گے، ابھی سے تلواریں مت اٹھاؤ۔ وہ خفا ہو گئی۔ تم تینوں خود کو بڑا ترم خان اور افلاطون سمجھتے ہو نا ہمارے مقابلے میں، وقت آئے تو دیکھ لینا، ہم بھی کسی سے کم نہیں ہیں۔ وجہ فرمایا، آپ سے سب کم ہیں، مگر جو پہلا کام کہا ہے۔ اس نے مسکرا کے کہا، سمجھو ہو گیا۔ کیا مطلب؟ بیٹھے بیٹھے ہو گیا؟ نام بتاؤ نا دواؤں کے، اسی پر منحصر ہے میری کامیابی۔ نام خود دیکھ لینا، میرا خیال ہے ایک جگہ کچھ دوائیاں پڑی ہیں، تم جانتے ہو۔ میں سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ کہا، اور میں کیسے جان سکتا ہوں؟ اس لیے کہ تم رہے ہو وہاں، مجھے معلوم ہے۔ اکبر کا ایک ٹھکانہ تھا، ایک کوٹھی تھی الگ تھلگ عیاشی کے لیے۔ میرا منہ بے یقینی کی حیرت سے کھلا رہ گیا۔ ہاں، میں نے دیکھی ہے وہ جگہ، میں رہوں وہاں پر، محبت کا قیدی بن کے۔ صحیح، اس جگہ کی تلاشی لو۔ آخری دنوں میں شاہینہ نے بڑا ہاتھ مارا تھا، ابا چلا رہے تھے کہ دوائیں کہاں گئیں، ان کا آدھے سے زیادہ اسٹاک غائب ہوگا تو انہیں پتہ نہیں چلے گا کیا؟ جی چاہتا تمہارے ہاتھ چوم لوں روبی۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اس نے ہاتھ آگے کر دیے۔ شرمندگی سے مجھ پر گھڑوں پانی پڑ گیا۔ روبی نے مجھے سوچے سمجھے بغیر بولنے کی اچھی سزا دی تھی۔ وہ اٹھ کر چلی گئی تو اپنے پیچھے نئی ہلچل چھوڑ گئی۔ وہ منزل دور تھی مگر نشانۂ منزل صحیح ثابت ہوا تھا۔ میں نے ساری آس روبی سے باندھ رکھی تھی اور کوئی غلطی نہیں کی تھی۔ اس نے یہ ضرور بتا دیا تھا کہ میں نے ٹھیک سوچا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ صبح ہونے سے پہلے ہی اس جگہ سے دوائیں اٹھا لاؤں جو اکبر کا عشرت قدر تھی اور میرا قید خانہ۔ اب وہ پرانی حویلی کسی کے کام نہیں آ رہی تھی تو ویرانی پڑی ہوگی۔ دیر سے سونے کا نتیجہ یہ نکلا کہ میں سورج طلوع ہونے کے 1 گھنٹے بعد جاگا۔